دوسری جانب وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ریلوے میں انقلاب لائیں گے۔ 17 سال بعد مردان سے درگئی تک ریلوے سروس بحال کر دی گئی ہے۔ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے ٹریک کا معائنہ کیا اور نوشہرہ سے مردان تک ٹرین میں سفر کیا۔ شیخ رشید احمد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امید ہے کہ ML1 پر دستخط ہو جائیں گے۔ چین سے معاہدہ ہوا ہے، 1000 نوکریوں میں سے 900 پاکستانیوں کو ملیں گی۔ وزیر ریلوے نے کہا کہ محترمہ بے نظیر کی شہادت کے دوران جلائی گئی ٹرینوں کی مرمت کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عمران خان کی حکومت میں ٹرین کا پہیہ چلا دیا ہے۔ عمران خان کی قیادت میں ریلوے میں انقلاب لائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بلاول صاحب، ہم سندھ سمیت پورے ملک میں ٹرین چلائیں گے، انگریز کے بنائے ٹریکس بحال کریں گے۔ شیخ رشید نے کہا کہ بلاول اگر کرپشن کے خلاف ہوتا تو قومی ہیرو ہوتا، اس نے اپنی زندگی میں حماقت کی ہے۔